اللهم وصلنا إلى مقاصد الجبلين إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم انصرنا بسرك الجميل. اللهم اجرنا من النار. اللهم اغفره وارحمه كما ربيانا صغيرا. واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفع لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم استر عيوبنا. اللهم اشرح صدورنا. اللهم احفظ قلوبنا. اللهم نبه قبورنا. اللهم يسر امورنا. اللهم حسن مرادنا. اللهم تمم تقاصيرنا. اللهم نجنا ممن خاف يا خفي الله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولاستاذيننا ولاصحابنا ولاحبابنا ولشعرنا ولكبائرنا ولمن حق علينا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وقنا ربنا شر ما قضيت وقنا ربنا عذاب النار وأدخلنا الجنة يا مولى الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا إله العالمين. تقدر يا بذات كريم الصدقة پیارے محبوب کریم آقا روح فرین رحمت صدقہ آپ کی آل دا صدقہ ازواج مطہرہ دا صدقہ خلفاء راشدین صدقہ صحابہ کرام صدقہ تابعین تبع تابعین صدقہ سید الشہداء شہداء علی کربلا صدقہ تمام بزرگان عزیز آخرین اولیاء اللہ تیرے نیک بندہ صدقہ میری جلد پیشوائی برکت نجال اس محفل کو اس حاضرین میں حاضر کر بارگاہ قبول کر اتنا صدقہ یا اللہ ساجدین دنیا بہتر ہو یا اللہ صراط مستقیم بیچنوں کی توفیق کر یا اللہ سارے ظاہر اور باطن اصلاح فرما سارے سینے کو روشن کو منور فرما سارے گھروں کو یا اللہ رب ذکر دے فکر نہ تلاوت قرآن شاہ پہ آباد فرما اس عظمت والے گھر کو یا اللہ بات کر توفیق عطا فرما اس نے وابستہ جتنے لوگ کو انہوں کو دین دنیا نے خیر عطا فرما اس مدارس اندر دس گاد اندر خیر تے برکت عطا فرما یا اللہ سب کا امام حسین نے کر کے سارے حال گھروں کی طرف ساری حاجات کو قبول فرما اس ملک پاکستان کی ارض پاکستان کی طرف فرما یا اللہ اس نے اندر دین متین نہ بول بات فرما یا اللہ ساری اصلاح فرما ساری اولادن اصلاح فرما سارے یا اللہ حکمران اصلاح فرما اس ارض پاکستان کی حفاظت فرما اس نے اندر یا اللہ جل رحمت نے سائل بدبختی نے سائل دور فرما اسلام کی خاطر یا اللہ ملک کے اندر کیسے اندر دین متین نہ بول بات فرما اے حاجی درواز ساری حاجیوں کی حل فرما اے مشکل مشاہد ساری مشکلوں کو حل پریشان حال میں حال جرام دے رہا بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما تن دستوں کو شادی رزق عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما بالخصوص سر سارے بخش فرما سر سارے ختم نال خیر فرما ختم نال قرآن فرما ختم نال ایمان فرما اور حب محمد المعصوم فرما یا سید الشہداء صدقہ سر یا اللہ تمام جائز حاجات پر دور فرما اپنے حبیب نے صدقہ مرنے ٹائم دے کلمے دی دولت نہ ملا بار فرما یا اللہ پیارے محبوب زیارت نہ مشرف اس وقت نظارے اندر یا اللہ حوض کوثر والے رسل کے ساتھ کرم دے فضل فرما بالخصوص مالک ساری حاجات یا اللہ ساری گناہوں کو معاف فرما کی دی گئے گلیاں دے پر تپاشی فرما یا اللہ کر بروز معاشر صلی اللہ تعالی خیر خیر کی محمد والی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جزاک اللہ خیر